لله الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. حمد و ثناء رب ذو الجلال، اور درود و سلام بر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، اللہ رب العالمین کی انسان کو عطا کردہ نعمتوں میں سے بہت بڑی نعمت وہ وقت کی نعمت ہے. اللہ نے جہاں ہر انسان کو دولت، مال و دولت سے نوازا، اولاد سے، صحت سے نوازا، وہیں یہ جو وقت کی نعمت ہے، ٹائم، فراغت، فرصت کی نعمت، یہ بھی ان تمام نعمتوں کے ساتھ بلکہ ان سے بڑی نعمت ہے. جیسے اللہ رب العالمین کے ہاں انسان سے سوال ہوگا کہ تو نے اپنا مال کہاں خرچ کیا، تو نے اپنی صحت کہاں خرچ کی، وہیں ان نعمتوں کے ساتھ اس نعمت کا بھی سوال ہوگا کہ تو نے اپنے وقت کا کیا استعمال کیا.
اپنی زندگی جو عمر بھر تجھے وقت ملا اس کا کیا استعمال کیا، اس کو کہاں خرچ کیا؟ اور یہ سوال، مال کا سوال تو ایک دفعہ ہے، لیکن وقت کا سوال وہ دو دفعہ ہے، وہ دو طریقوں سے ہے۔ ایک تو ساری عمر جو زندگی ملی دنیا میں آنکھ کھولنے سے لے کے آنکھ بند ہونے تک، ایک تو کل زندگی کا حساب، اور اس زندگی کے پورے وقت میں سے خاص اس گولڈن ٹائم کا حساب جو جوانی کا وقت ہے، جو شباب کا بھرپور وقت ہے، اس وقت کا حساب۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت والے دن بندہ ان چار سوالوں کے بغیر اپنا پاؤں اپنی جگہ سے نہیں ہلا سکے گا۔ تو نے جو مال کمایا وہ کہاں خرچ کیا، تو نے اپنی زندگی کہاں خرچ کی، تو نے اپنی جوانی کہاں خرچ کی۔ یہ جو وقت کی پابندی ہے، یہ جو وقت کی نعمت کا صحیح استعمال ہے، اپنے وقت سے مناسب اپنی صلاحیتوں کو استعمال کرنا، ہم بچپن سے اپنے سکولوں کالجوں سے اپنے گھر میں خوبصورت محاوروں کی صورت میں، اقوال اور مضامین کی صورت میں اس بات کو لکھتے بولتے پڑھتے آتے ہیں، لیکن اپنے عمل کے اندر نہیں ڈھال پاتے۔ قرآن مجید بھی، اللہ رب العالمین کی سنت بھی، اور ساری شریعت مطہرہ، وہ اس بات کے اوپر بیّن دلیل ہے کہ ایک اچھا مسلمان، ایک اچھا انسان، وہ کبھی بھی اپنے پاس اللہ رب العالمین کی اس نعمت وقت کا ضیاع کرنے والا نہیں ہو سکتا۔ یہ جو سورت میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے وقت کی قسم اٹھائی ہے کہ وقت کو ضائع کرنے والے، ان الانسان لفی خسر، ہر انسان خسارے میں جا رہا ہے اگر وہ اپنے وقت کو ایمان، عمل صالح میں، نیکی کے کاموں میں استعمال نہیں کرتا تو وہ بڑے ہی خسارے میں ہے۔ وقت کی قدر ہے، وقت کی قسم ہے۔ قسم اٹھانے سے مراد اللہ رب العالمین کسی چیز کی اہمیت، وقعت بتانا چاہتے ہیں، اس لیے قسم اٹھائی، وقت کی، زمانے کی، عمر کی قسم ہے۔ آپ دیکھتے نہیں ہیں کائنات کا سارا نظام جو اللہ رب العالمین نے ترتیب دیا ہے، اس میں وقت کی قدر و قیمت، تنظیم و ترتیب، وہ کس قدر ملحوظ خاطر رکھی ہے۔ شریعت مطہرہ کے جو احکام اللہ رب العالمین نے انسان کے لیے مرتب کیے ہیں، ان میں وقت کی کتنی اہمیت اور ترتیب رکھی ہے۔ روزہ وقت سے پہلے رکھا نہیں جا سکتا، اور وقت ہو جانے کے بعد اس کو بڑھایا نہیں جا سکتا۔ نماز اپنے وقت سے ہٹا کر نہیں پڑھی جا سکتی۔ حج اپنے وقت سے پہلے، اپنے موسم سے پہلے نہیں کیا جا سکتا۔ یہ ساری باتیں ایک بندہ مومن کو یہ بات سمجھانے کے لیے کافی ہیں کہ اے مسلمان، اے انسان، تیرے لیے جو وقت کی نعمت ہے یہ بہت قیمتی نعمت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بخاری کی روایت ہے، نعمتان مغبون فیما کثیر من الناس، اللہ کی نعمتوں میں سے دو نعمتیں ایسی ہیں ان کے بارے میں بندے غبن کا شکار ہیں۔ غبن سمجھتے ہیں، مغبون، غبن سے مراد دھوکے کا شکار ہے، احساس نہیں ہے ان کو ان نعمتوں کا۔ الصحت والفراغ، ایک صحت اور ایک فراغت۔ ایک اس کو جو صحت ملی ہوئی ہے وہ اس صحت سے فائدہ نہیں اٹھاتا، اور ایک اس کو جو وقت ملا ہوا ہے وہ اس وقت سے فائدہ نہیں اٹھاتا۔ یہ بندہ بڑا ہی بیچارہ ہے، بڑا ہی افسوس کے قابل۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے امتیوں کی تربیت کے لیے یہ بات بھی ارشاد فرمائی، من حسن اسلام المرء ترک ما لا یعنی، بندے کا اسلام خوبصورت اس وقت ہوتا ہے، ایک مسلمان اچھا مسلمان اس وقت بنتا ہے جب وہ ان ساری باتوں کو ترک کرتا جائے جو بے معنی ہیں، لا یعنی ہیں، فضولیات ہیں، انسان کے وقت کو ضائع کرنے والے۔
جو وقت کے ضیاع والی چیزوں کو ترک نہیں کرتا اس کا مطلب ہے اس نے اپنے اسلام کو بھی داغدار کیا ہوا ہے، اس کے اسلام کا حسن گہنا گیا۔ اب میرے بھائیو، اس ساری تمہید کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس ساری بات کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے، ہر انسان کا اپنے آپ سے یہ محاسبہ کرنا ضروری ہے کہ میں جو اپنے شب و روز، اپنا دن رات، اپنا وقت گزار رہا ہوں، اس وقت میں سے میں کتنا وقت اپنی آخرت کے لیے جمع کر رہا ہوں، اور دنیا میں جو اپنا میں اپنے دنیا کے معاملات کی بہتری کے لیے جو وقت لگا رہا ہوں وہ کتنا کارآمد ہو رہا ہے اور کتنا ضائع ہو رہا ہے۔ دنیا میں کامیاب انسان، اگرچہ وہ مسلمان نہ بھی ہوں، کوئی بھی انسان، وہ کسی بھی لحاظ سے کامیابی کے کسی زینے پر کھڑا ہے، کامیابی کے کسی مقام پر کھڑا ہے، تو آپ اس سے پوچھ کر دیکھ لیجئے کہ وہ کبھی بھی وقت کے ضیاع والا انسان نہیں ہوں۔ وقت کو ضائع کر دینے والا انسان ہمیشہ خود ضائع ہو جاتا ہے، وہ کسی کام کا، کسی مقام کا انسان نہیں رہتا۔ لیکن کیا کیجئے کہ جس دور میں اور جس معاشرے میں ہم زندہ رہ رہے ہیں، بہت ساری نعمتوں کی بے قدری کے ساتھ اس وقت کی بے قدری وہ ہماری زندگیوں کا حصہ بنی ہوئی، ہمارے شب و روز میں ٹائم کلنگ، اپنے وقت کو ضائع کرنا، یہ ایک محبوب ترین مشغلہ ہے۔ بہت سارے کام، اپنے بہت سارے مشاغل اور مصروفیات ہم نے اس لیے اختیار کر رکھی ہیں۔ پوچھئے جی صاحب، آپ یہ کام کیوں کر رہے ہیں؟ بس یہ ٹائم کلنگ کا ذریعہ ہے، بس یہ وقت گزار رہے ہیں، وقت کاٹ رہے ہیں۔ بہت سے لوگوں سے یہ پوچھ لیجئے کہ کیا حالات ہیں، کیا کیسی گزر بسر ہو رہی ہے، وقت گزار رہے ہیں، وقت کاٹ رہے ہیں، بس یہ جو بیت رہا ہے بس بیت رہا ہے۔ ایک سمجھدار انسان اور ایک باعمل مسلمان کے لیے یہ الفاظ اور یہ انداز اختیار کرنا کہ جو گزر رہا ہے وہ گزر رہا ہے، جو بیت رہا ہے وہ بیت رہا ہے، بس وقت کٹ رہا ہے، نہیں میرے بھائیو، اگر وقت انسان کو گزارے تو وہ انسان کو ضائع کر کے گزارے گا، انسان وقت کو گزارے گا تو اس وقت سے بہت کام فائدہ لے سکتا ہے۔ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العالمین کا یہ حکم تھا، فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، فراغت کا کوئی لمحہ تمہارے پاس ضائع کرنے کے لیے نہیں ہے۔ اس مختصر زندگی میں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ بھی کبھی یہ جملہ مت بولیے وہ بڑا فارغ ہوں میں۔ جب آپ فارغ ہو، فَانْصَبْ، لنگوٹا کس لیجئے، کمر کس لیجئے، خود کو تیار کر لیجئے، وَإِلَىٰ رَبِّكَ فَارْغَبْ، اپنے رب کی طرف رجوع کرے، پھر جو فراغت کا لمحہ آپ کو لگے کہ مجھے میسر آیا ہے، اس فراغت کے لمحے کو اللہ کی راہ میں خرچ کر دیجئے۔ آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو نہیں دیکھتے، باقی دنیا کے کامیاب انسانوں کی فہرست کو، ان کی سوانح کو، ان کی زندگی کو بیان کرنے سے کہیں بہتر ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھا جائے۔ کیا وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمہ جہت شخصیت، ان سے زیادہ ہمہ جہت شخصیت کوئی نہیں ہو سکتی۔ ایک وقت میں جرنیل بھی ہیں، تازی بھی ہیں، حکمران بھی ہیں، خاوند بھی ہیں، معاشرے کی ہر وہ ذمہ داری جو کسی ایک انسان کے اوپر لاگو کی جا سکتی ہے، کوئی ایک ذمہ داری جو کسی پر ڈالی جا سکتی ہے، ہر وہ ذمہ داری محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بدرجہ اتم موجود تھی۔ بیک وقت سات بیویوں کے خاوند بھی ہیں، اور مدینہ جیسی ایک بڑی ہی غیر مستحکم ریاست کے حکمران بھی ہیں، اور ابھی ایک قانون بنانے والے، قانون ایک ہے چلتے ہوئے قانون کو نافذ کرنے والے، قانون ساز بھی ہیں اور قانون نافذ کرنے والے بھی ہیں، آپ ایک غیر مرتب فوج کے سپہ سالار بھی ہیں۔ آپ صرف مدینہ کی زندگی کا عرصہ دیکھ لیجئے، 10 سال میں کم و بیش آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 سے اوپر جنگیں، فوجیں تیار کر کے بھیجیں، اور 24 یا 25 کے قریب غزوات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود لڑے۔ اس 10 سال کی مختصر زندگی میں، 1 سال کے اندر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کم از کم 3 جنگیں لڑیں،
گویا ہر تیسرے مہینے آپ ایک غزوے کے لیے خود کو تیار کرتے ہیں، نکلتے ہیں، اور اس وقت کی مسافتیں، اس وقت کے سفر، ایک جنگ کے لیے جانا ہوتا کم از کم مہینے نہیں تو دن تو لگ ہی جاتے ہوں گے۔ اس سب کے باوجود محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی کامیابی نہ دن کا کوئی لمحہ ضائع ہونے پایا، نہ رات کا کوئی لمحہ ضائع ہونے پایا، اور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی یہ شان اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کا یہ انداز کافروں کے دشمنوں کی زبانوں سے بھی ایسے ہی نکلا۔ کسرا نے بڑے ہی پریشان ہو کے اس نے کہا، یہ جو فتح پر فتح کے جھنڈے گاڑتے ہوئے، یہ جو میدان پہ میدان مارتے ہوئے دوڑے چلے آتے ہیں، دنیا کے اوپر اپنا غلبہ، دنیا کے اوپر اپنے آپ کو منواتے چلے آ رہے ہیں، جاؤ ذرا جا کے ریسرچ تو کرو، ذرا جا کے تحقیق تو کرو کہ ایسی کیا بات ہے ان کے اندر، ایسی کیا خوبی ہے ان کے اندر جو کامیابی کا ہر جھنڈا انہی کے ہاتھوں سے لہرا جاتا ہے۔ آئے بڑے ہی ذہین فتین لوگ، اپنی ایجنسیوں کے بڑے ہی نامور ہرکارے مدینے کے اندر رہے، آ کر دیکھا دن رات شب و روز گزرنے کے، زندگی کے انداز طور اتوار دیکھے، جا کے جواب دیا، کا رحبانم باللیل و فرسانم بالنہار، کا لمبی بات ہی کوئی نہیں ہے، اس میں مزید کوئی وضاحت ہی کوئی نہیں ہے، ہمارے شب و روز گزرتے ہیں غل غپاڑے میں، شراب و شباب میں، دن ہو یا رات ہو ہر وقت مستی اور عیاشی کی کیفیت ہے، اور ان کے وہاں رحبانم باللیل و فرسانم بالنہار، دن ہوتا ہے تو وہ گھوڑے کی پشت پر ہے، رات ہوتی ہے تو وہ مسلح کی پشت پر ہے، انہیں فرصت ہی کوئی نہیں اس کے علاوہ، وہ دن کو راتوں کو یوں لگتا ہے جیسے دنیا سے بے پرواہ ہے، رحبان راہب ہے، راتوں کے راہب ہیں، راتوں کو ان کو دنیا کی کوئی پرواہ نہیں ہوتی، رات ہوتی ہے تو وہ اللہ کے ہو جاتے ہیں، دنیا سے بے پرواہ کنارہ کش ہو جاتے ہیں، راہب بن کر بے پرواہ ہو کے رات ان کی یوں گزر جاتی ہے، وہ فرسان بالنہار، اور دن ایسے گزارتے ہیں جیسے چاقو چوبند گھوڑا ہوتا ہے، ایسے جیسے سارا دن وہ اپنے کاموں کے اندر مگن رہتے ہیں۔ آج کیا وجہ ہے میرے بھائی، ہم میں سے ہر شخص اس بات پر شکوا کرا ہے، وقت نہیں ہے، وقت نہیں ہے، کسی مثبت کام کے لیے، کسی تعمیری سرگرمی کے لیے کسی شخص کے پاس، چھوٹے کے پاس، بڑے کے پاس وقت نہیں ہے، اپنے ملک کو دینے کے لیے الگ، اپنے دین کے لیے، اپنے ملک کے لیے تو نہیں ہے ہی نہیں، نہ دین کے لیے نہیں ہے، اپنی فیملی کے لیے نہیں ہے، اپنی اولاد کے لیے نہیں ہے، اپنے آپ کے لیے وقت نہیں ہے، کیا وجہ ہے میرے بھائی؟ اس بات کو سمجھنا کہ ہم نے اپنے وقت کو اتنا بے قیمت کیوں کر لیا ہے کہ ایک طرف طرز عمل یہ ہے کہ زندگی گزارنے کے لیے ایک طبقہ یہ محاورے اور یہ جملے ان کی زبان پر ہیں، بس یہ وقت گزارنا ہے، ٹائم کلنگ، بٹ ٹائم پاس، اور دوسری طرف اور جی بس وقت نہیں ہے، جی بس بٹ ٹائم ہی نہیں نکلتا، جی بس کیا کریں، بس مصروفیت ہی بڑی ہے، بس فرصت ہی نہیں، جبکہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت جن کی مصروفیت کی کوئی مثال نہیں دی جا سکتی، اور ان محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابی کیا کہتا ہے، کہتا ہے مدینے کی کسی گلی کے اندر کوئی بوڑھی عورت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ پکڑ کر ان کو لے جاتی تو وہ اس کے ساتھ بھی چل پڑتے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر ایک خاتون کو، بزرگ عورت کو کہا، اس نے رستہ روک کر کہا میری بات سنیے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سنائیے، انہوں نے کہا ایسے نہیں، میرے ساتھ سائڈ پہ بیٹھے، ایک میں آپ سے علیحدگی میں، تنہائی میں بات کرنا چاہتی ہوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی قسم تو مجھے مدینہ کی کسی گلی میں بھی کسی جگہ پہ جا کے لے جا کر بیٹھ جا، جب تک تیری تسلی نہیں ہو جائے گی، اطمینان نہیں ہو جائے گا، میں اس وقت تک تیری بات سنوں گا۔ بیان کرنے کا یہاں بات مقصد کیا ہے کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جیسا مصروف ترین شخص بھی وہ کسی کو یہ عذر اور بہانہ پیش نہیں کرتے کہ دیکھتے نہیں ہو میں کتنا مصروف ہوں، مجھے فضول کاموں میں الجھا رہے ہیں، میں تمہاری باتیں سنوں کہ میں دنیا کا باقی معاملات کو دیکھوں۔ میرے بھائیوں، اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اسلام کیا کہتا ہے، اسلام کس معاشرے کو پروان چڑھانا چاہتا ہے، مسلمانوں سے وہ کیا طرز عمل چاہتا ہے، پسند کرتا ہے، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ، ایک دوسرے کی مدد، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون، ایک دوسرے کے کام آنا، وہ کس صورت میں ہوگا، جب وقت ہوگا،
یا کسی کو کسی کام کے لیے بلا لیا جائے، کسی اصلاحی کام کے لیے، تعمیری کام کے لیے، تبلیغ دعوت کے لیے، چھوٹے چھوٹے کام درس کے لیے وقت نکالیے، فلاں کام کے لیے وقت نکالیے، وقت نہیں نکلتا۔ میرے بھائی، میں آج جس بات کو بیان کرنا چاہتا ہوں، یہ ساری تمہید جو بیان کرنے کا مقصد ہے، یہ ساری تمہید، یہ سارا موضوع بیان کرنے کا مقصد کیا ہے کہ یہ سمجھا جائے کہ ہمارا وقت وہ کیوں ضائع ہو رہا ہے، ہم اپنے وقت کے بارے میں اتنے بے پرواہ کیوں ہیں، ہم اپنے وقت سے وہ فائدے کیوں نہیں نکال پا رہے۔ ہر سارا وقت ضائع ہے جس وقت میں ایمان عمل صالح نہیں ہے۔ وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ، یہ چھوٹی سی سورت جو میں نے پڑھی، امام مالک کا نظریہ اور ان کی تفسیر اس سورت کے بارے میں کیا ہے، وہ کہتے ہیں پوری انسانیت کے لیے ہدایت کا ذریعہ، ہدایت کا منبع و مصدر پورا قرآن، اللہ تعالیٰ نہ بھی اتارتے نا تو صرف یہی سورت اگر انسانیت کی ہدایت اور کامیابی کے لیے، صرف ایک یہ چھوٹی سی سورت، دو سطری سورت، سورۃ العصر اگر نازل کر دی جاتی تو انسان کی ہدایت اور کامیابی کے لیے یہ سورت ہی کافی تھی سمجھنے والوں کے لیے۔ اب اس سورہ کے اندر کیا ہے؟ الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، عمل صالح کے ساتھ، حق پر گزارے ہوئے وقت کے ساتھ صبر اور حوصلے کی تلقین کرتے ہوئے، اس کے سوا جتنا وقت گزر رہا ہے وہ وقت ضائع ہے۔ ہمارے شب و روز میں یہ جو دخل ہے میڈیا کا، جدید دور کا، ماڈرنزم اور ترقی کا جو استعارہ ہم نے میڈیا کو بنا رکھا ہے، میڈیا کس چیز کا نام ہے، کس چیز کا مرکب ہے؟ ٹی وی، انٹرنیٹ، ویڈیو گیمز، کمپیوٹر، یہ جدید ٹیکنالوجی کے سارے استعارات جو ہمارے شب و روز کا حصہ ہیں، اور اس ٹی وی کے ساتھ منسلک بہت ساری ضمنی چیزیں ہیں، ڈرامے، فلمیں، یہاں تک کہ ایڈورٹائزمنٹ، اشتہارات، ہر چیز اپنی جگہ پر ایک انڈسٹری کی حیثیت رکھتی ہے، ہر چیز اپنی جگہ پر اپنا ایک وجود اور مقام رکھتی ہے، اور یہ ساری چیزیں مل کر ہماری زندگیوں کو ضائع کرنے کے اندر لگے ہوئے ہیں، ہمارے وقت کو برباد کرنے کے اندر لگے ہوئے ہیں۔ ہماری زندگیوں سے جو برکتیں اٹھ گئی ہیں، ہمارے اوقات سے جو برکتیں اٹھ گئی ہیں، اس کا سبب میرے بھائی، میری عقل کے مطابق، میرے سوچ اور نظری کے مطابق، سوائے اس کے اور کچھ نہیں ہے کہ یہ جو میڈیا کا طوفان ہمارے معاشرے کے اوپر حاوی، کوئی چیز بابرکت نہیں ہے، نہ لوگوں کا علم بابرکت ہے، نہ لوگوں کی دولت پیسے میں برکت ہے، نہ لوگوں کی صحت میں برکت ہے۔ ہم اپنے معاشرے میں دیکھتے نہیں، آج سے 20-25 سال پہلے کے لوگوں کو اور آج ہم اپنے معاشرے کا موازنہ کریں، ہم جس ماڈرنزم کی رو میں بہہ رہے ہیں، اس ماڈرنزم کو اور اس پرانے دور کو، اس جدید وقت کو اور پرانے وقت میں 25 سال کا عرصہ نکال کے 25 سال پہلے کے حالات کا اور آج کے حالات کا موازنہ کریں، کیا علم آج سے 25 سال پہلے مستند تھا یا آج مستند ہے؟ کیا صحت کا معیار آج سے 25 سال پہلے بہتر تھا یا آج بہتر ہے؟ کیا ہمارے اوقات کی ترتیب اور تنظیم آج سے 25 سال پہلے بہتر تھی یا آج بہتر ہے؟ ہمارے پیسے اور مال میں برکت آج سے 25 سال پہلے زیادہ تھی یا آج زیادہ ہے؟ یہ میڈیا میرے بھائی، آپ اس مسجد کے نمازی یا جمعہ پڑھنے والے، آپ تو اس موضوع سے پہلے بھی واقف ہیں، میں اس بات پر پہلے بالتفصیل بڑی لمبی بات کر چکا ہوں، لیکن یاد دہانی کے لیے انسان بھول جاتا ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، انسان بھول جاتا ہے، بتکرار انسان کو یاد دہانی کے لیے اللہ تعالیٰ کی بھی یہ سنت ہے، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ کسی موضوع کی اہمیت ہے اس کو بتکرار بیان کرتے ہیں، بارہا بیان کرتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائی، شیطان کی چالوں میں، انسان کے ساتھ دشمنی میں شیطان نے جو حربے اختیار کیے ہیں، فی زمانہ اس کا سب سے بڑا ہتھیار یہ میڈیا ہے۔ اس میڈیا کے جتنے ذرائع اور جتنے آلات ہیں، ہماری نوجوان نسل کو برباد کرنے والے، ہمارے کچے ذہنوں کے بچوں کو برباد کرنے والے، حتیٰ کہ ہمارے بوڑھوں اور ضعیفوں کی زندگیوں کو برباد کرنے، ان کا وقت، آخری آخری وقت جو بزرگوں کا گزرنے والا،
پہلے وقتوں میں ہم کم از کم یہ کہہ سکتے تھے کہ بزرگ مسجدوں میں بزرگ زیادہ نظر آتے ہیں، مسجد تو صرف یہاں مسجد میں تو بابے بزرگ ہی آتے ہیں، اب تو بزرگوں اور بابوں کا وقت بھی سارا مسجد کی بجائے کس نے لگا لیا ہے؟ اور کچھ نہیں تو بڑا ہی آسان بہانہ ہے خبریں سننے کا، ٹی وی کے سامنے بیٹھے رہنے کا۔ اور میرے بھائی اس کے نتائج میں کیا ہے؟ ہم اپنے معاشرے کے اندر جو یہ ساری احساس زیاں دیکھتے ہیں نا، ڈی سینسٹائز معاشرہ، جرائم سے بھرا ہوا معاشرہ، بے برکتی سے بھرا ہوا معاشرہ، دین سے اور تہذیب سے دور، مایوسی سے لبریز معاشرہ، حیا سے عاری معاشرہ، یہ سارا اس کا سبب، واللہ ہی اس کا سبب سوائے اس کے اور کوئی نہیں ہے، یہ میڈیا کا طوفان جو پچھلے 5 سے 10 یا 15 سالوں کے اندر اس طرح سے ہمارے اوپر حاوی ہوا ہے کہ اس کو کنٹرول کرنے والی کوئی چیز ملکی سطح پر، اداروں کی سطح پر، قانون کی سطح پر، عدالت کی سطح پر کوئی چیز نہیں۔ یہ 21ویں صدی شروع ہونے سے پہلے، سن 2000 سے پہلے پہلے آپ جانتے ہیں کہ ٹی وی کتنا ہوا کرتا تھا، ایک پی ٹی وی ہوا کرتا تھا، اور کچھ 10 سال پہلے پی ٹی وی سرے شام 6 بجے شاہ شاہ کی آوازیں آنا شروع ہو جاتی تھیں، اور پھر کچھ عرصہ گزرا کبھی 9 بجے بند ہوا کرتا تھا، پھر رات 10 بجے، 11 بجے، 12 بجے، اور اب حالات کیا ہیں؟ 100 سے اوپر چینل ہیں، اور وہ صبح شام شیطان کے اعلی کار بن کے دو چیزوں کے اوپر اس معاشرے کو فوکس کیے ہوئے ہیں، جو شیطان کے دو کام ہیں، الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، دو کام شیطان کو بڑے محبوب ہیں، اللہ نے قرآن میں کہا، لوگوں کو مایوس کیے رکھنا، لوگوں کے اندر مایوسی اور نا امیدی کو بڑھاوا دیتے رہنا، اور فحاشی اور اوریانی، ویأمرکم بالفحشاء، فحاشی اوریانی اور بے حیائی کا حکم دیتے رہنا، یہ دو کام شیطان کو بڑے پسند ہیں، اور شیطان کے یہ دونوں کام اپنی پوری ذمہ داری کے ساتھ ہمارا یہ میڈیا صبح شام بیان کر، مایوسی اور نا امیدی کے گھنیرے سائے ہمارے اوپر یوں طاری کیے ہوئے ہیں کہ تم کچھ کر نہیں سکتے، تم کچھ بن نہیں سکتے، اسلام، مسلمان، پاکستان یہ تو کسی کام کے نہیں ہیں، کسی قابل نہیں ہیں، ہماری زندگیوں میں بہتری کی کوئی امید نہیں ہے، ہماری چڑھنے والی نوجوان نسل وہ پاکستان سے نا امید ہے، وہ اسلام سے نا امید ہے، وہ اپنے مستقبل سے نا امید ہے۔ اس کا سبب کیا ہے، وجہ کیا ہے اس کی؟ صبح و شام پھیلائی جانے والی یہ نا امیدی کی منفی خبریں، اور ہماری چڑھنے والی نوجوان نسل وہ بے حیائی، فحاشی اور عریانی کی دل دادا ہے، وہ کیوں؟ میرے بھائی دنیا کے اندر مسلمانوں کا کیا حالات ہیں، اسلام کے کیا حالات ہیں، مسلمانوں کی فیور میں کیا خبریں ہیں ہم تک کبھی پہنچتی ہیں؟ ہم اپنے ہیروز کو نہیں پہچان سکتے، ہم اپنی اصل تاریخ سے واقف نہیں ہو سکتے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور ہے، یہاں معلومات فی الفور پہنچتی ہیں، قطعاً وہ دھوکے میں ہیں، مغالطے میں ہیں، یہ انفارمیشن ٹیکنالوجی کا دور نہیں ہے، یہ کنٹرولڈ انفارمیشن ٹیکنالوجی ہے، انسان کے ذہنوں تک وہ بات صرف پہنچائی جائے جو بات دنیا کے اس وقت کے ٹھیکیدار جو وہ سمجھتے ہیں کہ انسانوں کے ذہنوں کو ان معلومات وہ ان تک پہنچنی چاہیے، یہاں تک ان کو کنٹرول کرنا چاہیے، اس سے آگے نہ۔ محبت اور نفرت کے معیار انسانوں کے ہم طے کریں گے، ان کی زندگی کے معیار ہم طے کریں گے، ان کے مشاغل اور ان کی مصروفیات ہم طے کریں گے، ان کے سونے جاگنے کے اوقات ہم طے کریں گے، کیا چیزیں اچھی ہیں کیا بری ہیں یہ ہم طے کریں گے۔ اللہ اکبر، ایک مثال کے ساتھ میں آپ کو بات سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں۔ سب لوگ آپ میں سے کوئی ایسا شخص نہیں ہوگا، میں پورے وثوق کے ساتھ یہ کہتا ہوں، جس کو پتا نہ ہو کہ ٹی وی کیا ہے، انٹرنیٹ کیا ہے، اور وہ خبریں سنتا نہ ہو، ٹی وی دیکھتا نہ ہو، سب دیکھتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں ملالہ کون ہے؟ سب جانتے ہیں نا، کوئی شخص ایسا ہے، کوئی بچہ چھوٹے سے چھوٹا جو شعور کی عمر کو پہنچا اس کو بھی پوچھو ملالہ کون، جانتے ہیں سب؟ کوئی ایسا شخص ہے جو یہ کہے کہ میں ملالہ یوسف زئی کو نہیں جانتا؟ کوئی ایسا شخص ہے؟ ہاتھ کھڑا کرے۔ دنیا ساری
انٹرنیشنل اور نیشنل لیول پہ، حتیٰ کہ گاؤں اور دیہات میں رہنے والا کوئی پاکستان کو جانتا ہے یا نہیں جانتا؟ ملالہ یوسفزئی کو جانتا ہے. اچھا کیا تھی ملالہ یوسفزئی؟ تحریک طالبان پاکستان، جو کہ سو کالڈ سی آئی اے کی پروردہ ہے، انہوں نے سوات کے اندر لڑکیوں کے ایک سکول بس کے اوپر حملہ کیا، جیسا کہ میڈیا نے ہمیں بتایا. واقعاتی حقیقت کچھ اور بھی ہو سکتی ہے، صرف میڈیا نے ہمیں جو تصویر دکھائی ہے وہ تصویر کیا ہے کہ ملالہ یوسفزئی نام کی ایک 15 سال کی بچی، جو مسلمان کہلاتی ہے، خود کو مسلمانوں کے معاشرے میں رہتی ہے، مسلمانوں کے معاشرے کے اندر وہ پڑھنے جاتی ہے، اس کے سکول کالج قائم ہیں مسلمانوں کے معاشرے میں، عورتوں کے سکولوں کا نظام قائم ہے. وہیں مسلمانوں کا ایک طبقہ جو دنیا بھی مانتی ہے کہ وہ امریکہ کی ایجنسیوں کے ذریعے سے چلایا جا رہا ہے، وہ طبقہ سکول کی ایک بس کے اوپر حملہ کرتا ہے، 2 گولیاں لگ جاتی ہیں، باقی بچیوں کے ساتھ کس بچی کو بھی 2 گولیاں لگتی ہیں، ایک گردن میں ایک سر میں. اس کے علاوہ کہ یہ کنٹروورسی اپنی جگہ پر قائم ہے کہ وہ گولیاں لگیں کہ نہیں لگیں، اس کا وہ آپریشن ہوا یا نہیں ہوا، دنیا کے اندر ایک بریکنگ نیوز چلتی ہے، نیشنل میڈیا سے لے کے انٹرنیشنل ڈیسک تک سب ہل جاتے ہیں کہ جی مسلمان بڑے دہشت گرد ہیں، مسلمان عورتوں کی تعلیم کے خلاف ہیں، مسلمان بچیوں کو پڑھنے کے، ان کی پڑھائی کے، ان کی ترقی کے، یہ پھٹے کے اوپر بڑے سخت لوگ ہیں، ریڈیکل اسلام، دہشت گرد مذہب، گولی اور خونخوار لوگ. پوری دنیا بریکنگ نیوز چلاتی ہے. عالمی ادارہ یونائٹڈ نیشن، 10 نومبر کا دن تھا غالب، 10 نومبر کو یونائٹڈ نیشن کیا کہتا ہے کہ دنیا کے لیے رول ماڈل ہے ملالہ یوسفزئی، 15 سال کی بچی کی زندگی رول ماڈل ہے. یونائٹڈ نیشن کہتا ہے دنیا ساری کے لیے دستور بنا دو کہ 10 نومبر ملالہ ڈے منایا جائے گا. کون سا ایسا دنیا کا انعام ہے جو اس کو نہیں دیا گیا، اور کون سی دنیا کی ایسی شخصیت باقی بچی جس نے اس کے ساتھ کھڑے ہو کے اپنا فوٹو سیشن کروانا باعث فخر نہیں سمجھا؟ یہ تھی ملالہ کی ہسٹری. اس میں سے سب لوگ، آپ سب لوگ اس ساری بات کو جانتے ہیں، سوائے ایک بزرگوں نے ہاتھ کھڑا کیا کہ میں ملالہ یوسفزئی کو نہیں جانتا، شاید کہ ان کا نظریہ کچھ اور ہو، انہوں نے کسی اور حوالے سے. لیکن اب دوسرا سوال ہے، مروہ شربینی کو آپ میں سے کوئی جانتا ہے؟ ہاتھ کھڑا کیجیے. مروہ شربینی، مروہ علی شربینی کو کوئی جانتا ہے؟ ایک ہی بندے کا ہاتھ کھڑا ہوا کہ میں اس کو جانتا ہوں. کون ہے؟ مسلمانوں کی ایک بیٹی، مصر کی رہنے والی، 31 سال کی عمر ہے اس کی، آپ لوگ اس کو نہیں جانتے. اب اس کی بات آپ توجہ سے سنیے، ملالہ کی سٹوری آپ کو پچھلے 5 سالوں سے دنیا ساری کا میڈیا سنا رہا ہے، عالمی ادارے تک. یونائٹڈ نیشن سے بڑا تو اس وقت دنیا میں ادارہ کوئی نہیں ہے، وہ بھی ملالہ یوسفزئی کے نام کے نعرے لگا رہا ہے، اس کو سب جانتے ہیں، اس کو ایک طرف رکھیے، اور اس کی ہسٹری، اس کی زندگی، اس کا وقوع کیا ہے، وہ بھی آپ کے میں نے مختصراً گوش گزار کیا. مروہ علی شربینی مصر میں 31 سال کی ایک فارماسسٹ، انتہائی اعلیٰ ایجوکیٹڈ، ویل ایجوکیٹڈ، سمجھدار، سلجھی ہوئی مسلمان خاتون ہے. وہ مصر کو چھوڑ کے جرمنی کے شہر میں آ جاتی ہے، وہاں وہ پڑھانے لگتی ہے، ایک سکول میں استاد ہے. اس کا خاوند وہ بھی ایک سکول میں استاد ہے، انتہائی اچھی فیملی سے، پڑھے لکھے لوگ. 3 سال کی اس کی بیٹی ہے، وہ اس کو کھیلنے کے لیے پارک میں لے جاتی ہے. وہیں اس کے ساتھ اسی کا محلے دار ایک یہودی الیکس نام کا، وہ اپنی بھانجی کو لے کر اسی پارک میں آ جاتا ہے اس کو کھلانے کے لیے. چھوٹی عمر کے بچے ہیں، جھولے لینے میں لڑ پڑتے ہیں، ضد کر بیٹھتے ہیں. وہ تینوں بچے، اس یہودی الیکس کی بھانجی اور مروہ شربینی کی بیٹی، یہ دونوں ایک جھولے کے اوپر لڑ رہے ہیں. مروہ نے اپنی بیٹی کو سمجھا بجھا کر اس جھولے سے ہٹا لیا. الیکس نے اس کو گالیاں دیں، کہا حجاب میں تھی، ابھی مکمل نقاب میں نہیں تھی، ابھی صرف حجاب میں تھی، جو ماڈرن پردہ ہے نا، صرف اس ماڈرن پردے کو اس نے اپنایا ہوا تھا، سمپل سادہ سکارف لے کے اپنے بالوں کو صرف ڈھکا ہوا تھا، ابھی چہرے کو نہیں ڈھکا ہوا تھا. اس نے، الیکس نے اس مروہ کو گالیاں دیں،
تم مسلمان تم ہوتے ہی دہشت گرد ہو، تم ہوتے ہی جھگڑالو ہو، تم اپنے بچوں کو بچپن سے طریقہ سکھاتے ہو لڑائی جھگڑے کا، تم ان کو تم معاشرے کے فساد کا، بربادی کا، بدمنی کا سبب ہو، تم لوگ ہو ہی جاہل، اجڑ، بیکار، ناکارا، تم لوگوں کی زندگیاں کوئی نہیں. اس کو جو گالیاں دے سکتا تھا دیں. مروہ نے قانون کا دامن، قانون کا اس نے دروازہ کھٹکھٹایا، اس نے انصاف کی بھیک مانگی، پولیس کو فون کیا، کہا جی ایک شخص ہے میرے ساتھ بلا وجہ جھگڑے کو طول دے رہا ہے، مجھے گالیاں دے رہا ہے، آپ اس شخص کے خلاف کاروائی کریں. پولیس آئی، پولیس نے اس کو پکڑا، عدالت میں تھانے میں لے گئی، تھانے سے معاملہ عدالت میں پہنچا، عدالت نے سزا دی، کہا الیکس کی زیادتی ہے، انصاف کا تقاضا ہے کہ الیکس اس سے معافی مانگے اور اس کو جرمانہ ادا کرے، اس نے اس کے ساتھ زیادتی کی. الیکس نے کہا میں نہیں جرمانہ دوں گا، نہ میں معافی مانگوں گا. دوبارہ سماعت کے لیے مقدمہ پیش ہوا، دوسری سماعت میں عدالت نے پھر اس کا گناہ ثابت کیا، کہا اس نے بلا وجہ اس عورت کو دھمکایا، اس نے اس کے ساتھ دہشت گردی کا رویہ اپنایا، یہ اسے معافی مانگے اور اس کا جرمانہ ادا کرے. عدالت نے اپنا یہ فیصلہ سنا کر تھوڑی دیر کے لیے عدالت کو برخاست کیا. مروہ شربینی کا خاوند، اس کی بیٹی، 3 ماہ کی حاملہ ہے اس وقت تک. مروہ نے کہا، اس نے کہا جی میں روز روز کے عدالت کے ان چکروں سے تنگ آ گئی ہوں، مجھے نہیں لگ رہا کہ یہ عدالت بھی غیر جانبداری کا ثبوت دے رہی ہے، معاملے کو غیر ضروری طول دے کر آپ اس چیز کو لمبا کرنا چاہتے ہیں، میں اس بات سے دستبردار ہوتی ہوں، نہ مجھے معافی چاہیے نہ مجھے جرمانہ چاہیے، میں دستبردار ہوتی ہوں. یہ کہہ کر عدالت نے وقت دیا دستبردار ہونے کے لیے، سوچنے کے لیے وقت دیا کہ جی آپ عدالت سے تھوڑی دیر کے لیے باہر ہو کے سوچ لیجیے، دوبارہ غور کر لیجیے. مروہ کا خاوند موجود ہے، 3 سال کی بیٹی اس کے ہاتھ میں موجود ہے، مروہ کا وکیل بھی موجود ہے، الیکس کا وکیل بھی موجود ہے، عدالت میں بیٹھے ہوئے سب لوگ موجود ہیں، 3 ججوں کا بینچ بھی موجود ہے. عدالت کا دروازہ کھلتا ہے، وکیپیڈیا نے پوری رپورٹ لکھی ہے، 14 mm کا خنجر الیکس اپنی جیب سے نکالتا ہے اور مروہ کے پیٹ میں گھومتا ہے، 15 وار کرتا ہے، 15 گھاؤ مروہ کے پیٹ میں، حاملہ خاتون ہے، 15 گھاؤ مروہ کے پیٹ میں لگتے ہیں اور 20 سے زیادہ گھاؤ مروہ کے خاوند کو لگتے ہیں. وہ شدید زخمی حالت میں ہسپتال چلا جاتا ہے اور مروہ موقع پر دم توڑ جاتی ہے. دنیا کے کسی میڈیا نے اس خبر کو بریک کیا؟ دنیا کے کسی چینل نے اس خبر کو بریک کیا؟ سوائے اس کے کہ جرمنی میں رہنے والے مروہ کے اسی ایک ہمسائے نے اس خبر کو واقعہ بنا کر سوشل میڈیا پر پوسٹ کیا اور سوشل میڈیا سے وہ کتنے لوگوں تک پہنچا؟ ایک اس مجلس میں بیٹھا ہوا شخص ہوگا، دوسرا میں ہوں، ہم 2 لوگوں کے علاوہ کسی دوسرے شخص نے اس واقعے کو نہیں پڑھا. یہ ہے وہ کنٹرولڈ انفارمیشن جو سارا دن اس ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر، اس میڈیا کے سامنے بیٹھ کر اپنا وقت ضائع کرنے کے بعد ہمیں دنیا کی تصویر میں سے صرف وہ رخ دکھاتی ہے کہ دنیا میں مسلمان ظلم و جبر میں، دہشت گردی اور فرقہ و فساد میں کتنے ملوث ہیں. دنیا کی تاریخ میں مسلمانوں کا دنیا کی بہتری کے لیے، دنیا کی تعمیر اور ترقی کے لیے اپنا حصہ ڈالنے میں کیا مقام ہے، مسلمانوں کے کیا مثبت سرگرمیاں ہیں، مسلمانوں میں کیا کیا ہیروز تھے، قطعاً کوئی نہیں بتاتا. اور ہمارا آنے والا نظام تعلیم، ہمارا آنے والا دنیا کا سارے کا سارا کلچر وہ اس میڈیا کے تھرو کنٹرول ہونے والا ہے، جس کے اوپر ہمارا سب سے زیادہ وقت ضائع ہوتا ہے. پھر ہم روتے ہیں ہمارے بچے جھگڑالو کیوں جھگڑالو ہیں، انہوں نے کارٹون دیکھنے ہیں تو ٹام اینڈ جیری، گیمیں کھیلنی ہے تو پوائنٹ اینڈ شوٹ، ہٹ اینڈ رن. آپ مجھے بتائیے ٹام اینڈ جیری کارٹون میں جو بچہ دن میں 1 گھنٹہ بیٹھ کے، سب سے مشہور 3 کارٹون ویسے تو نئے نتنے بہت سے آ چکے ہیں، لیکن چونکہ بہت سارے بڑی عمر کے لوگ بھی اس سے واقف ہیں، کیا ہے ان سارے کارٹون سیریز کے اندر اصل بنیادی چیز کیا ہے؟ لڑائی جھگڑا اور جلد بازیاں، خونخاری، خون خرابہ، جھگڑے. جو بچہ سارا دن بیٹھ کے، آپ مجھے بتائیے، یہ ٹام اینڈ جیری کارٹون دیکھے گا، کیا وہ اپنے ہمسائے بچوں کے ساتھ لڑائی جھگڑا، اپنے ہم عمر بچوں کے ساتھ وہ کیا رویہ اپنائے گا؟ جو سارا دن ہٹ اینڈ رن، پوائنٹ اینڈ شوٹ نامی گنے کھیلے گا، ان گنز کے ساتھ وہ گیمیں کھیلے گا، وہ کیا رویہ اپنائے گا؟ جتنی فلمیں، جتنے ڈرامے ہم دیکھتے ہیں، اس میں 80% ہیروز وہ منفی کردار کے حامل ہیں، ان ساروں کے نام برے نام ہیں.
اور جتنے ڈرامے ہم دیکھتے ہیں ان کا لائف سٹائل ہمارے لائف سٹائل سے 90% اوپر کا لائف سٹائل ہے. وہ ساری چیزیں جو ہم دیکھتے ہیں, ہماری بہنیں, بیویاں, بچے جو سارا سارا دن گھروں کے اندر اپنے کھانے کو ادھورا چھوڑ کے, اپنی پڑھائی کو ادھورا چھوڑ کے, اپنی زندگی کے باقی سارے مصارف اور مشاغل کو ادھورا چھوڑ کے اپنے وقت کا سب سے بہترین مصرف کیا سمجھتے ہیں, فلاں ڈرامہ لگنے والا ہے, فلاں فلم کا وقت شروع ہونے والا ہے, فلاں پروگرام, فلاں میں اس کے لیے وقت نکال سکتا ہوں, باقی میری زندگی کے یا میری آخرت کے بھلے کے جتنے کام ہیں وہ سب ایک طرف پڑے رہیں, اور اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے, یہ سارے جرائم اور یہ ساری ریسزم اور یہ اتنی خبریں قتل و غارت گری کی, نا امیدی کی, مایوسی کی, اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ معاشرہ ڈیسنسٹائز ہی ہوگا نا. ہم جو کہتے ہیں بے حس معاشرہ, ڈیسنسٹائز کا آسان لفظ کیا ہے, بے حس معاشرہ. ہم جو کہتے ہیں یہ معاشرہ بے حس ہے, کسی ظلم کے خلاف نہیں اٹھتا, کسی جرم کے خلاف نہیں اٹھتا. آپ جو کہتے ہیں کہ کرپشن کے خلاف کوئی احتجاج نہیں ہوتا, آپ جو کہتے ہیں کہ اتنے ظالم حکمرانوں کے خلاف کوئی آواز نہیں بلند ہوتی, کیا ہے کہ اس میڈیا نے کرپشن کو اتنا عام کر کے دکھایا کہ یار یہ تو ہر ایک کی بات ہے, یہ تو روز کا معمول ہے, یہ کون سی کوئی نئی خبر ہے؟ میرے بھائیو, یہ موضوع بہت اہمیت کا اور بہت طوالت پر مبنی ہے, لیکن آج جو بات بیان کرنا مقصود تھی, ہم نے اپنی زندگیوں کے اندر جتنا وقت کا ضیاع اس میڈیا کے سامنے بیٹھ کر کیا ہے, اگر ہم نے اپنا وہ وقت فطرت کے اصولوں کے مطابق استعمال کیا ہوتا تو ہماری زندگیوں کا رخ کچھ اور ہوتا. ماڈرنزم اور جدیدیت قطعاً اس چیز کا نام نہیں ہے کہ آپ میڈیا کے اس سارے گند کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیجئے. آپ کے ذہن خراب ہوتے ہیں, آپ کی زندگی برباد ہوتی ہے, آپ کے کامیابی کے معیارات تباہ ہوتے ہیں, آپ کی اولاد, آپ کی نسل, آپ کا گھر بار, خاندان, معاشرہ, وہ تباہ ہوتا ہے. دنیا میں کوئی نہیں بولتا تو نہ بولے, ہم تو اپنی ذمہ داری سے بالکل بھی بری نہیں ہو سکتے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین. الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له, واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. یہ جو دو واقعات میں نے آپ کے سامنے رکھے, ملالہ کے اور مروہ کے, ان دونوں واقعات کو آپ بنیاد بنا کے یہ بات سمجھ لیجئے کہ یہ میڈیا اس چیز کو کنٹرول کرتا ہے کہ ہماری ہمدردیاں, ہمارے جذبات نفرت کے اور محبت کے, وہ سب کس کے ساتھ ہونے چاہیے اور کس کے ساتھ نہیں ہونے چاہیے. اس میڈیا نے دنیا کے ایک بہت بڑے طبقے کو, بلکہ اکثریت کو یہ بات باور کروائی کہ ملالہ وہ ہمدردیوں کی مستحق ہے, اس کے اوپر ظلم ہوا, اس کے اوپر جبر ہوا, اس کے ساتھ زیادتیاں ہوئیں. جبکہ اسی میڈیا نے اس بات کو کسی دوسرے کان تک پہنچنے ہی نہیں دیا کہ دنیا میں جرمنی جیسا ترقی یافتہ ملک, جس کے گن گاتے ہوئے یہاں ہماری زبانیں لٹک جاتی ہیں کہ وہاں انصاف کا یہ معیار ہے, وہاں رواداری کا یہ لیول ہے, اور وہاں تو جناب ایجوکیشن اور وہاں تعلیم اور وہاں معیشت اور وہاں سب کچھ اس معیار کا ہے, وہاں ایسی بے انصافی اور ایسی لاقانونیت اور ایسی جو ہے نا وہ عدم برداشت, وہاں اس کا رویہ, اس کا ظہور ہوتا ہے. تو دنیا کا یہ جو کنٹرولڈ میڈیا ہے, یہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہماری ہمدردیاں ملالہ کے ساتھ ہی ہونی چاہیے. مروہ کون ہوتی ہیں؟ بعین ہی ہمارا دین اور ہماری تاریخ, اس میں سے ہماری ہمدردیاں کن کے ساتھ ہونی چاہیے, کن کے ساتھ نہیں ہونی چاہیے, یہ بھی میڈیا کنٹرول کرتا ہے. اور جس بات پر پچھلے جمعہ میں نے آپ کو کچھ باتیں گوش گزار کرنے کی کوشش کی, بین ہی اس وقت یہ میڈیا اس بات کو طے کرنے پر تلا بیٹھا ہے کہ مسلم امت اور مسلمانوں کا معاشرہ اس بات کا اندر فرق نہ کر سکے کہ میری محبت اور نفرت کا مرکز و محور محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے, یا محمد کے صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا دنیا میں کوئی اور چیز ایسی ہو سکتی ہے جس کو میں محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سوا اہمیت دے سکتا ہوں؟ جبکہ ہمارا یہ عقیدہ اور ایمان ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے اوپر, آپ کی عزت ناموس, آپ کی عظمت کے اوپر سب کچھ قربان ہو سکتا ہے, لیکن
اس وقت جو جنگ بپا ہے وہ اس نقطے کے اوپر بپا ہے کہ مسلمانوں سے وہ دین ایمان وہ عشق جذبہ جنون وہ ہمت اور وہ سارے محبت کے سارے محسوسات ان سے نوچ لیے جائیں کہ وہ یہ بات ہی نہ بلند کر سکیں. یار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر بھی ہماری زندگی میں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں. ہمیں فلاں کا بھی فکر ہے, ہمیں فلاں کا بھی دیکھنا ہے, ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے, ہمیں وہ بھی دیکھنا ہے. تو میرے بھائی باتیں بہت ساری دوسرے رخ پر چلی جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس فتنے سے بچائے, اس میڈیا کے شر سے بچائے, اور اس فتنے سے ہماری آنے والی نسلوں کو بچائے, ہماری تہذیب و ثقافت اور ہمارے دین ایمان کو بچائے, ہماری زندگیوں کے سے اللہ تعالیٰ بے برکتی کو ختم فرمائے اور ہمیں اس شر کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. مسجد کی مختصر توسیع کا کو بندوبست کیا گیا ہے, مجھے کہا گیا ہے کہ اس کے حوالے سے آپ کے سامنے کچھ بات رکھوں. تعاون کیجیے, جو باہر ہماری گیلری ہے اس کو بڑھا کر یہاں کچھ عورتوں کے لیے نماز کا, عورتوں کے لیے علیحدہ کرنے کا سوچا گیا ہے, اور جگہ کی تنگی کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سوچا گیا ہے کہ یہ اوپر والا ہال ہے, یہیں سے سیڑھیاں چڑھا کے اس ہال کو بھی مردوں کے ہال میں شامل کر دیا جائے. تو اس حوالے سے آپ سے رائے بھی درکار ہوگی اور آپ سے تعاون بھی درکار ہوگا. تو جو بھائی جن کو اللہ نے نوازا ہے مال و دولت سے, صاحب ثروت ہیں, صاحب خیر ہیں, وہ اپنے مالوں میں سے حصہ نکالیں اور مسجد کی وسعت کے لیے وہ تعاون فرمائیں. اور اس حوالے سے کوئی مشورہ مزید ہو تو ڈاکٹر صاحب کے ساتھ, قاری منظور صاحب کے ساتھ, احمد صاحب موجود ہیں, آپ مشورہ بھی دے سکتے ہیں اور اس حوالے سے تعاون کریں. اللہ تعالیٰ آپ کے مالوں میں برکت عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں کے اندر برکت عطا فرمائے, اللہ ہمارے گناہوں سے درگزر فرمائے, بیماروں کو شفائے کاملہ عاجلہ نصیب فرمائے, اللہ ہمارے حال پر رحم فرما, ہماری خطاؤں سے درگزر فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللهم اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاه حي على الفلاح قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب